दुबई मरीना में एक रात अचानक हुआ में धुआं और शोलों की दीवार बुलंद होती है। ये मंजर किसी हॉलीवुड फिल्म का हिस्सा नहीं था, बल्कि एक बड़ी हकीकत का आईना था। 47वें मंजिल पर आग शुरू होती है और पहली फायर इंजन के पहुंचने से पहले ही ये आग 40वें, 45वें और 46वें मंजिल तक फैल जाती है। इस बार कोई जान नहीं जाती, लेकिन ये कोई अहम वाकया नहीं था। ये दुबई के गुज़श्ता चंद बरसों में नवी बड़ी इमारत में आग लगने का हादसा था, और हर बार की तरह इस बार भी एक ही रस्मी और दिफाई बयान सामने आया: बैरूनी तह। लेकिन इस आम लफ्ज़ के पीछे एक ऐसी गहरी और ख़तरनाक कहानी छपी है जिसके बारे में शायद कोई बात नहीं करना चाहता। दुबई में 250 मीटर से ज़्यादा बुलंद 250 से ज़ायद इमारतें हैं, जो दुनिया के किसी भी किसके शहर के मुकाबले में फ़ी शहर तारीख़ी तौर पर सबसे तेज़ी से बिसाया और तामीर किया जाने वाला शहर है। उनमें से अक्सर इमारतें 2010 और 2015 के दरमियान एक ऐसी खिड़की में बने जहां तामीराती काम इतनी तेज़ी से जारी रहा कि तामीराती इंजीनियर खुद इस रफ्तार को गैर मामूली कहते थे। इस तेज़ी में, उस जज्बे में सबसे हैरानकुन आसमानी मंजरनामा देने की दौड़ में एक फ़ैसला लिया गया। ये फ़ैसला खामोशी से, बार बार और ऐसे नताइज के साथ लिया गया जो आज तक जुल रहे हैं। आज हम उसी फ़ैसले के अंदर जाएंगे। हम सुराग लगाएं कि इस मवाद से लेकर निज़ाम तक ये सब कैसे बना, जहां लागत कम करना ना सिर्फ काबिल कबूल था, बल्कि बाकायदा निज़ाम का हिस्सा बन चुका था। हम उन इमारतों पर रुकेंगे जो जल चुके हैं, उन निगरान इदारों पर जिन्होंने उन्हें मंजूर किया, उन तामीर कनिंदगान पर जो बाद में पीछे हट गए, और उन रिहायशियों पर जो आज भी उन दीवारों के अंदर रह रहे हैं, जिन्हें ना कानूनी तौर पर आसानी से मुंतकिल किया जा सकता है और ना अमली तौर पर आसानी से दुरुस्त किया जा सकता है। ये कहानी हर पर्दे के पीछे मज़ीद गहरी होती जाती है। हर तह एक ऐसी हकीकत ज़ाहिर करती है जिसे आसमानी मंजरनामे को खूबसूरत दिखाने के लिए छपाया गया था। बैरूनी तह दरअसल क्या है? ये किसी इमारत की बैरूनी जल्द होती है। ये इमारत को सहारा देने वाला बुनियादी ढांचा नहीं होता। ये इमारत को खड़ा नहीं रखता। ये सिर्फ इसे बाहर से ढांपता, महफूज करता और बाज़ सूरतों में मौसम के असरात से बचाता है। ऐसे शहर में जहां गर्मियों के दौरान दर्जा हरारत 50 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच जाता है और रहायशी बुलंद इमारतों में तावानाई के इस्तेमाल का 70% से ज़्यादा हिस्सा हुआ ठंडा रखने पर खर्च होता है, वहाँ बैरूनी तह सिर्फ खूबसूरती या आराइश की चीज़ नहीं, बल्कि एक ज़रूरी हिस्सा है। और सस्ता बैरूनी मवाद पैसे बचाता है, ऐसी सूरत में कि 20 इमारतों या 100 इमारतों के पूरे मंसूबे में ये बचत बहुत बड़ी रकम बन जाती है। दुबई में इमारतों में आग के नमूने के मरकज़ में जिस मवाद का नाम बार बार सामने आता है, उसे एल्यूमीनियम मरकब तख्ता कहा जाता है। ये एल्यूमीनियम की दो पतली तहों से बना होता है, जिनके दरमियान एक मरकज़ी तह मौजूद होती है। असल सस्ती शक्ल में ये मरकज़ी तह पॉली इथाइलिन नामी प्लास्टिक से बनाई जाती है। ये ऐसा प्लास्टिक है जो निस्बतन आसानी से आग पकड़ता है। जब ये आग की लपेट में आता है तो सिर्फ धुआं पैदा नहीं करता, बल्कि पिघलता और जलता हुआ मवाद इमारत की बैरूनी सतह पर एक अमूदी नदी की तरह नीचे की तरफ बहने लगता है। यही वो मवाद था जो लंदन के ग्रीन फील्ड टावर में लगने वाली आग के मरकज़ में मौजूद था, जहां बहुत से लोग जान से गए। ग्रीन फील्ड के बाद बरतानिया ने 18 मीटर से बुलंद रिहायशी इमारतों में ऐसे मवाद पर पाबंदियां आयद कर दीं। जर्मनी उससे पहले ही उस पर पाबंदियां लगा चुका था। ऑस्ट्रेलिया ने अपने तामीराती ज़वाबित में तब्दीलियां की। दुबई ने एक हिदायत जारी की जिसमें तामीर कनिंदगान को मशवरा दिया गया कि वो गैर मुताबिक बैरूनी तहों को तब्दील कर दें, लेकिन उसे लाजमी करार नहीं दिया गया। कोई ऐसी आखिरी तारीख मुकर्रर नहीं की गई जिसकी खिलाफ वर्जी पर जुर्माना होता। मुतासिरा इमारतों की कोई अवामी फहरिस्त भी नहीं बनाई गई, सिर्फ मशवरा दिया गया। और ऐसे निज़ाम में जहां तामीर कनिंदगान के पास बहुत बड़े और कानून में आसमान का फ़र्क होता है, मशवरे और कानून में ज़मीन आसमान रकज़ में बैठा है। 2009 तक दुबई में मालकान की इंजमनों की जानिब से कराए गए
آزادانہ آگ سے بچاؤ کے جائزوں میں یہ اندازہ لگایا گیا کہ عمارات میں موجود بلند رہائشی عمارتوں کے 70% سے زیادہ حصے میں پولی ہیں۔ ایتھائلین مرکزی تہہ والے ایلومینیم مرکب تختے استعمال ہوئے تھے۔ 70%، 10 منزلوں سے بلند 800 عمارتوں کے آسمانی منظرنامے میں۔ یہ کوئی معمولی مسئلہ نہیں ہے، یہ ایک نظامی مسئلہ ہے۔ سوال یہ ہے کہ آخر اتنی زیادہ عمارتوں میں آگ پکڑنے والا بیرونی مواد کیسے پہنچ گیا؟ یہاں مسئلے کی اصل شکل ظاہر ہوتی ہے۔ دبئی کی تعمیراتی تیزی ایک ایسے مالی طریقے پر قائم تھی جس میں عمارتوں کی تکمیل سے پہلے ہی رہائشی یونٹ فروخت کر دیے جاتے تھے۔ خریدار تعمیر کے دوران قسطیں ادا کرتے تھے۔ اس نے ایسا دباؤ پیدا کیا جو صرف ایک ہی سمت میں جاتا تھا: ہر یونٹ کی لاگت کم کرو لیکن خریدار سے لی جانے والی قیمت کم نہ کرو، کیونکہ وہ پہلے ہی اس قیمت پر رضامند ہو چکا تھا۔ بیرونی تہہ ایسی چیز ہے جو عمارت مکمل ہونے کے بعد عام خریدار کو نظر نہیں آتی۔ جب کوئی خریدار نمونہ گھر دیکھنے جاتا ہے تو وہ بیرونی دیوار کے اندر موجود مواد نہیں دیکھ سکتا۔ وہ عمارت کی لابی دیکھ سکتا ہے، وہ باورچی خانے کی اشیاء دیکھ سکتا ہے، وہ منظر دیکھ سکتا ہے۔ بیرونی تہہ وہ آخری چیز ہوتی ہے جس پر تعمیر مکمل کرتے وقت سمجھوتا کیا جاتا ہے، اور اکثر وہ پہلی چیز ہوتی ہے جسے کوئی عام خریدار جانچتا ہی نہیں، اور جب جانچ ہوتی بھی تھی تو وہ ایسے نظام سے گزرتی تھی جو چیزوں کو روکنے کے بجائے انہیں منظور کرنے کے لیے بنایا گیا تھا۔ ایک شخص کا تصور کریں جس کا نام طارق ہے۔ وہ لاہور کا ایک تعمیراتی انجینئر ہے جس نے 2008 سے 2016 کے درمیان دبئی میں ایک درمیانے درجے کے تعمیراتی ٹھیکیدار کے لیے 8 سال کام کیا۔ اس دوران اس نے نو رہائشی بلند عمارتوں کی بیرونی تکمیل کی نگرانی کی۔ ایک تحریری گواہی میں جو اس نے 2021 میں عمارتوں کی حفاظتی تحقیق کرنے والے ایک ادارے کے ساتھ شیئر کی، اس نے بتایا کہ اسے مواد تبدیل کرنے کی درخواستیں موصول ہوتی تھیں۔ یہ ایسی تبدیلیاں ہوتی تھیں جن میں منظور شدہ مواد کو تعمیر کے دوران سستے متبادل سے بدل دیا جاتا تھا۔ اس کے مطابق ہر منصوبے میں ایسا ہوا۔ 9 میں سے 6 عمارتوں میں ابتدائی منظور شدہ نقشوں میں درج بیرونی مواد کو تنصیب سے پہلے ہی کم معیار کے مرکب تختے سے تبدیل کر دیا گیا۔ ان تبدیلیوں پر دستخط ہوئے، معائنے کامیاب قرار پائے، تکمیل کے سرٹیفکیٹ جاری ہوئے۔ کسی نے اس معاملے کو نمایاں نہیں کیا کیونکہ نظام اس مرحلے پر اسے پکڑنے کے لیے بنایا ہی نہیں گیا تھا۔ جب تک تختے دیوار پر لگ چکے تھے، اگلی عمارت کی طرف بڑھ چکے ہوتے تھے۔ طارق 2017 میں دبئی چھوڑ گیا، بڑھ چکے ہوتے تھے۔ اس کا کہنا تھا کہ وہ اس لیے گیا کیونکہ وہ ایسی چیزوں پر دستخط کرتے کرتے تھک گیا تھا جن پر اسے اعتماد نہیں تھا۔ ذرا سوچیں اس کا کیا مطلب ہے۔ دبئی کی تعمیراتی دہائی میں وہ لوگ بھی موجود تھے جو جانتے تھے کہ ان دیواروں کے اندر کیا ہے۔ وہ سمجھتے تھے کہ اگر گرمی کی رات میں نچلی منزل پر آگ لگ جائے اور صحرا کی تیز ہوا چل رہی ہو تو کیا ہو سکتا ہے۔ ان میں سے بہت سے لوگوں نے پھر بھی دستخط کیے، اس لیے نہیں کہ وہ بے پرواہ تھے بلکہ اس لیے کہ نظام نے انہیں کھڑے ہونے کی کوئی محفوظ جگہ نہیں دی۔ معاشیات نے مواد کی تبدیلی کو تقریباً ناگزیر بنا دیا، منظوری کے عمل نے اسے پوشیدہ رکھا، اور متحدہ عرب امارات میں تعمیر کنندگان کے قانونی ڈھانچے کا مطلب یہ تھا کہ جب تک عمارت مالاکا انجمن کے حوالے کی جاتی، مسئلہ درست کرنے والی اصل کمپنی پہلے ختم ہو چکی ہوتی، اپنی ساخت تبدیل کر چکی ہوتی یا اپنی ذمہ داری کسی دوسری کمپنی کو منتقل کر چکی ہوتی۔ یہ وہ سوال ہے جو آپ کو رات بھر سوچنے پر مجبور کر سکتا ہے۔ اگر آپ آج دبئی کی کسی بلند عمارت میں ایک اپارٹمنٹ کے مالک ہیں تو کیا آپ قانونی یقین کے ساتھ جانتے ہیں کہ آپ کی عمارت کے باہر کیا لگا ہوا ہے؟ وہ نہیں جو اشتہار میں لکھا تھا، وہ نہیں جو تکمیل کے سرٹیفکیٹ پر درج ہے۔ کیا آپ واقعی جانتے ہیں؟ اب کہانی مواد سے پیسے کی طرف بڑھتی ہے اور یہاں سب کچھ بدل جاتا ہے۔ کسی بلند عمارت کو حفاظتی معیار کے مطابق نئے بیرونی مواد سے دوبارہ ڈھانپنا کوئی معمولی مرمت نہیں ہے۔ یہ ایک ایسے مکان پر پیچیدہ جراحی عمل جیسا ہے جس میں لوگ پہلے سے رہ رہے ہوں۔ اس کے لیے بڑی مشینیں، عارضی ڈھانچے اور ماہرین درکار ہوتے ہیں۔ عمارت کی بلندی اور بیرونی سطح کے حساب سے اس پر 20 لاکھ سے 40 لاکھ ڈالر تک خرچ آ سکتا ہے۔
یہ خرچ مالکان کی انجمن پر آتا ہے، یعنی بلاخر مختلف مالکان کو ادا کرنا پڑتا ہے، ان لوگوں کو جنہوں نے نیک نیتی سے اپنے اپارٹمنٹ خریدے، برسوں سے خدمات کے اخراجات ادا کیے اور اکثر اپنے یونٹ کرایہ داروں کو دیے، جنہیں شاید یہ بھی معلوم نہ ہو کہ وہ کس خطرے کے اندر رہ رہے ہیں۔ ان میں سے بہت سے اپارٹمنٹ فروخت نہیں ہو سکتے، اس لیے نہیں کہ بازار میں خریدار موجود نہیں، بلکہ اس لیے کہ اب سمجھدار خریدار خریداری سے پہلے مکمل جانچ کرواتے ہیں۔ 2018 سے دبئی کے جائیداد کے وکیل اپنے موکلوں کو مشورہ دیتے آئے ہیں کہ خریداری سے پہلے آزادانہ آگ سے بچاؤ کا معائنہ کروایا جائے۔ جب یہ معائنہ ہوتا ہے اور غیر مطابق بیرونی تہہ کی نشاندہی ہو جاتی ہے تو سودا ختم ہو جاتا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ دبئی میں جائیداد کا ایک ایسا طبقہ موجود ہے جو آباد ہے، قرض کے بوجھ تلے ہے، خدمات کے اخراجات ادا کر رہا ہے، لیکن عملی طور پر فروخت کے قابل نہیں۔ مالکان اندر موجود ہیں اور باہر نکلنے کا راستہ نہیں ڈھونڈ سکتے۔ ایک برطانوی خاتون سارہ کا تصور کریں جو 2014 میں مانچسٹر سے دبئی منتقل ہوئی تھی اور ایک نقل و حمل کی کمپنی میں تشہیری ملازمت کرتی تھی۔ اس نے 2016 میں جمیرہ لیک ٹاورز کی ایک عمارت کی 35ویں اپارٹمنٹ خریدا۔ اس نے 16 لاکھ درہم ادا کیے اور 30% رقم بطور ابتدائی ادائیگی دی۔ 2022 میں اس نے اپارٹمنٹ فروخت کرنے سے پہلے آزادانہ معائنہ کروایا۔ معائنے میں عمارت کی بیرونی سطح پر پولی ایتھائلین مرکزی تہہ والے ایلومینیم مرکب تختے پائے گئے۔ اس کے نمائندے نے اسے کہا کہ اگر وہ یہ بات خریدار کے سامنے ظاہر کرے گی تو ایسا خریدار ڈھونڈنے میں کئی ماہ لگ سکتے ہیں جو یہ خطرہ قبول کرے۔ وہ اپارٹمنٹ فروخت نہ کر سکی، وہ اب بھی قرض کی قسطیں ادا کر رہی ہے۔ عمارت کی بیرونی تہہ اب تک تبدیل نہیں ہوئی۔ مالکان کی انجمن نے 2026 میں کروڑوں درہم کے خرچ کا اندازہ لگایا، لیکن ان کے پاس یہ رقم موجود نہیں، شاید کبھی ہو بھی نہ۔ سارہ کے اپارٹمنٹ کو کچھ دیر کے لیے چھوڑ دیں اور دیکھیں کہ جو مسئلہ وہ ظاہر کرتا ہے اس کا پیمانہ کیا ہے۔ دبئی کے محکمہ اراضی کے مطابق عمارات میں 10 لاکھ سے زیادہ رجسٹرڈ رہائشی یونٹ موجود ہیں۔ خلیج میں کام کرنے والی آزاد حفاظتی تنظیموں کا خیال ہے کہ غیر مطابق بلند عمارتوں میں موجود یونٹوں کی محتاط اندازے کے مطابق تعداد 2 لاکھ سے زیادہ ہو سکتی ہے۔ 2 لاکھ اپارٹمنٹ، کچھ مالکان خود رہ رہے ہیں، بہت سے کرایہ دار مہنگے علاقوں میں زیادہ کرایہ ادا کر رہے ہیں بغیر یہ جانے کہ وہ کس خطرے کے اندر رہ رہے ہیں۔ کچھ خاندان اپنے بچوں کے ساتھ رہ رہے ہیں اور سب کے سب ایسے مواد کے اندر رہ رہے ہیں جو آگ لگنے کی صورت میں آگ کو عمارت کی بیرونی سطح پر انتہائی تیزی سے پھیلا سکتا ہے۔ یہ کہانی اب اس مقام پر پہنچتی ہے جہاں اصل مقصد سامنے آتا ہے، کیونکہ بیرونی تہہ اصل موضوع نہیں ہے۔ بیرونی تہہ ایک بڑی حقیقت کا ثبوت ہے۔ دبئی نے اپنا آسمانی منظرنامہ ایک وعدے پر تعمیر کیا۔ وعدہ سادہ تھا، یہاں آؤ، یہاں تعمیر کرو، یہاں رہو، اور بنیادی ڈھانچہ عالمی معیار کا ہوگا۔ قوانین آپ کی حفاظت کریں گے، نظام کام کرے گا۔ یہ وعدہ اس شہر کے حیران کن منظرنامے سے مضبوط ہوتا تھا۔ آپ رات کے وقت دبئی مرینا یا شہر کے مرکزی علاقے کو دیکھ کر یہ شک نہیں کر سکتے کہ یہاں کچھ غیر معمولی حاصل کیا گیا ہے۔ یہ منظر ناقابل انکار طور پر متاثر کن ہے، لیکن یہ منظرنامہ ایسے نظام نے بنایا تھا جس نے تیزی اور ظاہری اثر کے لیے خود کو بہتر بنایا، ایسے ماحول میں جہاں نگرانی ان تختوں سے بھی پتلی تھی جو ان عمارتوں کی دیواروں پر لگے ہوئے تھے۔ عمارتیں ہم کیے گئے کچھ فیصلے ہمیشہ کے لیے نہیں تھے، لیکن ان کے اندر کیے گئے کچھ فیصلے ہمیشہ کے لیے نہیں تھے۔ اس کا کیا جب مشرق وسطیٰ کا ایک مہنگا ترین شہر جو گزشتہ سال اکیلے 10,000 سے زیادہ کروڑ پتی افراد کو اپنی طرف متوجہ کر چکا ہے، جو خود کو خطے کے دوسرے غیر مستحکم دارالحکومتوں کے لیے ایک محفوظ متبادل کے طور پر پیش کرتا ہے، ایک ایسی بنیادی ذمہ داری پر بیٹھا ہو جس کی وہ عوامی طور پر مکمل مقدار بیان نہیں کر سکتا، سیاسی طور پر پوری طرح ظاہر کرنے کی خواہش نہیں رکھتا، اور مالی طور پر اپنے تعمیر کنندگان کو اسے درست کرنے پر مجبور نہیں کر سکتا۔ اس کا مطلب ہے کہ آسمانی منظرنامہ ایک تشہیر ہے، اصل کہانی آگے بڑھتی رہتی ہے۔ ٹاج ٹاور
दुबई मरीना में 2015 और फिर 2017 में जला। तमवील टावर 2012 में जला। एड्रेस डाउनटाउन नए साल की शब 2015 में दुनिया भर के कैमरों के सामने आतिशबाजी के दौरान जल उठा जब पूरी दुनिया देख रही थी। हर आग के बाद बयानात आते हैं, जायजे किए जाते हैं, हिदायत जारी होती हैं और फिर अगली इमारत जलती है। खामोशी लाइलमी नहीं है, ये एक हिसाब किताब है, क्योंकि सैकड़ों इमारत पर लाजमी तब्दीली के मंसूबे का ऐलान करना आलमी सरमायाकारी बिरादरी, दुबई आने वाले करोड़पति अफराद और शहर में अपने इलाकाई दफातर कायम करने वाली कंपनियों को ये बताने के मुतरादिफ होगा कि जिस बुनियादी ढांचे के लिए वो यहाँ आए हैं वो एक समझौते पर तामीर हुआ था। ये बताना होगा कि कम टैक्स और शानदार नज़ारों के साथ एक ऐसा ख़तरा भी मौजूद था जिसे कभी कीमत में शामिल ही नहीं किया ही थी। उसने इमारतों को संभालने के बजाय तवील अरसे तक कहानी को संभाला। जब शहर की तशहीर में इमारतें शामिल हों और इमारतें खामोशी से जुल रही हों तो शहर की तशहीर का क्या बनता है? ये वो सवाल है जिसका जवाब दुबई देर से दे रहा है और ये ताख़ीर अब ख़त्म होने के करीब है, क्योंकि ग्रीनफील्ड के बाद पैदा होने वाले असरात दुनिया भर में फैल रहे हैं। बैनुल अक़वामी दोबारा बीमा फराहम करने वाली कंपनियां खलीज की रिहायशी बुलंद इमारतों को पहले से मुख्तलिफ अंदाज में जांचने लगी हैं। कुछ बीमा इदारों ने 2022 से पूली एथाइलिन मरकज़ी तह वाले एल्यूमीनियम मरकब तख्तों से बनी अमारिफ कराना शुरू की, खुसूसी शराइत और पाबंदियां मुतारिफ कराना शुरू कें। जब इमारत का बीमा महंगा होता है तो इंतज़ामी इखराजात बढ़ते हैं तो किराए बढ़ते हैं। जब ऐसे शहर में किराए बढ़ते हैं जहां सरमाया और दौलत रखने वाले लोगों के लिए मुकाबला बढ़ रहा हो तो दुबई का फ़ायदा कुछ मुख्तलिफ दिखाई देने लगता है। असल कीमत के ऊपर ख़तरे की एक इजाफी कीमत लग जाती है और जो लोग इस इजाफी ख़तरे को सबसे बेहतर समझ सकते हैं मुमकिन है वो पहले ही वहाँ से निकल रहे हों। आसमानी मंजरनामा अब भी खड़ा है, तामीराती करीनें अब भी चल रही हैं, नई बुलंद इमारतों के मंसूबे अब भी सामने आ रहे हैं जिनके नक्शों में शीशा, रोशनी और ऐसी मुस्तकिल मजाजी का एहसास दिखाया जाता है जो सिर्फ फौलाद और जज्बा पेश कर सकते हैं। लेकिन इन इमारतों की दीवारों में जो पहले ही बन चुकी हैं, जो पहले ही आबाद हैं, जो पहले ही ऐसी ज़िंदगी का ख्वाब फ़रोख्त कर रही हैं जिसके लिए ख़रीदारों ने अपनी हर चीज़ दांव पर लगा दी। वहाँ एक ऐसा मवाद मौजूद है जो आग लगने की सूरत में नदी की तरह बह सकता है, नीचे तेज़ी से, बग़ैर किसी वाज़े इंतबाह के। कहानी आगे बढ़ती रहती है, वजाहतें बार बार दोहराई जाती हैं और ये सवाल अब भी बाकी है कि आखिर कितनी इमारतों को जुलना होगा उससे पहले कि वादा बदलना पड़े। इमारतें नहीं, वादा। और यही अब सबसे अहम सवाल है। उसका जवाब किसी अखबारी बयान या नए तामीराती ज़ाब्ते में नहीं है। जवाब इस बात में है कि क्या वो निज़ाम जिसने ये दीवारें तामीर की उन लोगों को ये बताने की कीमत अदा करने के लिए तैयार है कि उन दीवारों के अंदर हकीकत में क्या मौजूद है। कुछ दीवारें हमेशा कायम रहने के लिए बनाई जाती हैं, कुछ ऐसी बनाई जाती हैं जैसे वो हमेशा कायम रहेंगी। अगर ऐसी तहकीक और तज्ज़िया जो सरकारी बयानात से जाकर फैसलों के असल ढांचे तक पहुंचता है आपके यहाँ मौजूद होने की वजह है तो नीचे तबसरे में बैरूनी तहा लिखें और बताएं कि उन तामीर कनिंदगान के साथ क्या होना चाहिए जिन्होंने उन इमारतों पर दस्तखत किए। हम जानना चाहते हैं कि आप कहाँ खड़े हैं। अगर आप उन जगहों और निज़ामों के अंदर मज़ीद गहराई में जाना चाहते हैं जहां ज़ाहिरी शक्ल और हकीकत के दरमियान फ़र्क सबसे ज़्यादा है तो हमारे साथ जुड़े रहें और इत्तला का इख्तियार फ़ाल करें। ये चैनल बिल्कुल इसी मकसद के लिए बनाया गया है। इस वीडियो को किसी ऐसे शख्स के साथ ज़रूर शेयर करें जिसने दुबई मुंतकिल होने या वहाँ जायदाद में सरमायाकारी के बारे में सोचा है। उन्हें डराने के लिए नहीं बल्कि उन्हें बाखबर करने के लिए। फ़ैसला करने वाले शख्स को दी जाने वाली सबसे कीमती चीज़ वो मालूमात होती हैं जो उसे शायद कभी मालूम ही नहीं होनी चाहिए थी।